बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, नमाज़ इशाक पढ़ने का तरीका क्या है, नमाज़ इशाक पढ़ने की फ़जीलत क्या है, नमाज़ इशाक की नियत कैसे करेंगे, नमाज़ इशाक में कितनी रकअतें पढ़नी चाहिए और इस नमाज का वक्त कब शुरू होता है, नमाज़ चाश्त पढ़ने की क्या क्या फ़जीलत है, इस नमाज में कितनी रकअतें पढ़ेंगे और इस नमाज का वक्त कब शुरू होता है, ये तमाम मालूमात आपको आज की इस वीडियो में मिल जाएंगी। नाज़रीन इकराम, आपसे गुजारिश है कि मेरी इस मालूमाती वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। हदीस मुबारक में है कि अगर कोई शख्स फजर की नमाज़ अदा करने के बाद अपनी जगह पर ही बैठा रहे और सूरज निकलने के बाद वह 2 रकत पढ़े तो अल्लाह तबारक व तआला इस शख्स को एक मकबूल हज और एक मकबूल उम्रे का सवाब देता है। कितनी बड़ी फजीलत है नमाज इशाक पढ़ने की। नमाज इशाक पढ़ने वाले को एक मकबूल हज और एक मकबूल उम्रे का सवाब मिलता है। तो इस नमाज की पाबंदी करनी चाहिए। हमें चाहिए कि हम नमाज इशाक भी पढ़ें। जो भी इस्लामी भाई और इस्लामी बहनें नमाज इशाक पढ़ती हैं वो बहुत खुशनसीब हैं। इनको हर रोज़ एक मकबूल हज और एक मकबूल उम्रे का सवाब मिलता है। नाज़रीन कराम, अब बात करते हैं कि इस नमाज का वक्त कब शुरू होता है। इस नमाज का वक्त सूरज तुलू होने के बाद यानी सूरज निकलने के 20 मिनट बाद नमाज इशाक का वक्त शुरू हो जाता है। आप नमाज इशाक पढ़ सकते हैं, यानी फजर की नमाज अदा करने के बाद आप इसी जगह बैठे रहें, ज़िक्र अस्कार तिलावत वगैरह करते रहें। इसके बाद जब सूरज निकल जाए, सूरज निकलने के 20 मिनट बाद आप नमाज इशाक पढ़ सकते हैं। यानी सूरज निकलने के 20 मिनट बाद नमाज इशाक का वक्त शुरू हो जाता है और आप नमाज इशाक अदा कर सकते हैं। नाज़रीन कराम, अब आपको बताते हैं कि इसको पढ़ने का क्या तरीका है। तो हम आपको बिल्कुल आसान लफ्ज़ों में ही बताएंगे। सबसे पहले नियत करेंगे। नियत असल में दिल का पुख्ता इरादा होता है। ज़बान से नियत करना ये मुस्तहब है। आपको हम आसान लफ्ज़ों में नियत बताते हैं। नियत की मैंने 2 रकत नमाज सलातुल इशा की वास्ते अल्लाह तबारक व तआला के मुँह मेरा काबा शरीफ की के नियत अगर दिल के अंदर करना चाहते हो तो और ज़्यादा बेहतर है, लेकिन अगर ज़बान से ये अल्फाज अदा करना चाहते हो तो ये मुस्तहब है। ज़बान से नियत करना ज़रूरी और लाजिम नहीं, असल नियत और दिल का पुख्ता इरादा होता है। नियत करने के बाद अल्लाह अकबर कहने के बाद हाथ बांध लेंगे। सबसे पहले सना पढ़ेंगे। सना पढ़ने के बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, फिर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ेंगे। इसके बाद फिर सूरह फातिहा पढ़ेंगे। फिर जो सूरत आपको आती है वो सूरत पढ़ेंगे। इस नमाज के लिए कोई ख़ास सूरत नहीं है कि ये सूरत ख़ास है, इसके लिए पहले रकत में फ़लाँ सूरत पढ़ेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। दूसरी रकत में फ़लाँ सूरत पढ़ेंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। जो सूरत आपको आती है, याद है, आप वही सूरत पहली रकत में पढ़ लें और दूसरी रकत में दूसरी कोई भी जो आपको याद है वो सूरत पढ़ लें। अगर आप एक ही सूरत दोनों रकत में पढ़ना चाहें तो फिर भी कोई हर्ज नहीं है, आप पढ़ सकते हैं। नमाज आपकी बिल्कुल दुरुस्त होगी, यानी दोनों रकतों में आपने सूरह इखलास पढ़ दी, आपको कोई और सूरत याद नहीं है तो फिर भी आपकी नमाज दुरुस्त होगी। सूरह फातिहा के बाद एक सूरत मिलाएंगे। रुकू और सजूद के बाद आपकी एक रकत पूरी हो जाएगी। दूसरी रकत में खड़े होंगे। फिर सबसे पहले बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे, फिर सूरह फातिहा पढ़ेंगे, फिर कोई और सूरत मिलाएंगे। रुकू और सजूद के बाद फिर कायदा बैठेंगे। तशहद, दरूद और दुआ पढ़ने के बाद सलाम फेर लेंगे। तो ये है नमाज इशाक पढ़ने का सही तरीका। इसी तरीके से 2 रकतें अदा की जाती हैं। सिर्फ नियत नमाज इशाक की करेंगे और इसके लिए एक और भी बात समझ लें
کہ نماز عشاء میں 2 رکعتیں بھی پڑھ سکتے ہیں اور 4 رکعتیں بھی پڑھی جا سکتی ہیں۔ اگر 2 رکعتیں پڑھنا چاہیں تو تب بھی بہتر ہے، اور اگر 4 پڑھنا چاہیں پھر بھی پڑھ سکتے ہیں۔ تو یہ تھا نماز عشاء پڑھنے کا صحیح طریقہ جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ ناظرین کرام، اب بات کرتے ہیں نماز چاشت کی۔ نماز چاشت کی کیا فضیلت ہے، اسے پڑھنے کا صحیح طریقہ کیا ہے، نماز چاشت میں کتنی رکعتیں پڑھی جاتی ہیں، اس نماز چاشت میں کون کون سی صورتیں پڑھی جاتی ہیں، اور اس نماز کی نیت کس طرح کی جاتی ہے، اب ہم آپ کو نماز چاشت کے بارے میں بھی بتائیں گے۔ ناظرین کرام، سب سے پہلے آپ کو نماز چاشت کی فضیلت بتاتے ہیں۔ ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص چاشت کی 2 رکعتیں پابندی سے ادا کرتا ہے، اس کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، اگرچہ سمندر کے جھاگ کے برابر کیوں نہ ہو۔ سبحان اللہ! کتنی بڑی فضیلت ہے نماز چاشت کی۔ ناظرین کرام، اس کے ساتھ ہی ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ نماز چاشت کا وقت کب شروع ہوتا ہے اور کب ختم ہوتا ہے۔ نماز چاشت کا وقت آپ کو آسان الفاظ میں بتا دیتی ہوں کہ جب سورج طلوع ہونے کے بعد بلند ہو اور تپش پکڑ لے تو اس وقت آپ نماز چاشت ادا کر سکتے ہیں، اور زوال سے پہلے اب آپ نے اپنے ملکوں کے اندر، اپنے شہروں کے اندر یہ زوال کا جو وقت ہے اس کو آپ نے نقشوں کے ذریعے چیک کر لینا ہے۔ انٹرنیٹ پہ آپ چیک کر لیں کہ زوال کا وقت ہمارے شہر میں کب شروع ہو رہا ہے۔ عام طور پر زوال کا وقت دن کے 11:30 بجے سے لے کر 12:15 بجے کے درمیان میں ہی رہتا ہے۔ اس سے پہلے آپ نے نماز چاشت ادا کر لینی ہے۔ اب بعض لوگ جو صبح سے باہر کاموں میں پر جا کر اپنے کام کاج پر مصروف ہو جاتے ہیں، تو آپ کو بتا دوں کہ 9 یا 10 بجے یہ نماز ادا نہیں کر سکتے، یعنی یہ نوافل نہیں پڑھ سکتے۔ تو جہاں پر ان حضرات کے لیے بتاتی چلوں کہ آپ نماز عشاء کے فوراً بعد بھی چاہیں تو نماز چاشت پڑھ سکتے ہیں۔ ناظرین کرام، اب آپ کو بتاتے ہیں کہ اس نماز کی نیت کس طرح کی جاتی ہے۔ تو جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ نیت دل کے پختہ ارادے کو کہتے ہیں، لیکن اگر آپ زبان سے بھی ادا کرنا چاہیں تو یوں آسان الفاظ میں کر سکتے ہیں، میں نماز چاشت کی 2 رکعتیں نفل ادا کرنے لگی ہوں، واسطے اللہ تبارک و تعالیٰ کے، منہ میرا کعبہ شریف، اللہ اکبر۔ تو یہ تھی کہ اگر آپ زبان سے نیت کرنا چاہیں تو اس طریقے سے کر سکتے ہیں، ورنہ نیت تو دل کے پختہ ارادے کو ہی کہتے ہیں۔ ناظرین کرام، اب بات کرتے ہیں کہ نماز عشاء میں کون کون سی صورتیں پڑھتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی آپ کو بتاتی چلوں کہ اس نماز کے لیے بھی کوئی خاص صورت نہیں ہے، بلکہ جو صورت آپ کو آتی ہے وہی صورت آپ پڑھ سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ ثنا پڑھیں، پھر اعوذ باللہ، پھر بسم اللہ پڑھیں، اس کے بعد سورہ فاتحہ پڑھیں، اور پھر اس کے بعد بہتر ہے کہ سورہ اخلاص 3 مرتبہ پڑھ لیں، پھر رکوع اور سجود، اور اس طرح آپ کی پہلی رکعت پوری ہو جائے گی۔ پھر آپ دوسری رکعت میں سب سے پہلے بسم اللہ پڑھیں گے، پھر سورہ فاتحہ پڑھیں گے، اور 2 مرتبہ یا 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کر 2 رکعت نوافل کو مکمل کر لیجئے۔ اگر آپ سورہ اخلاص کے علاوہ بھی کوئی قرآنی سورت پڑھنا چاہتے ہیں تو ضرور پڑھ سکتے ہیں، پھر بھی آپ کی نماز درست ہوگی۔ ناظرین کرام، اس کے ساتھ ہی اب میں آپ کو نماز چاشت کے حوالے سے جو آخری بات ہے وہ بھی بتا دوں کہ اس نماز میں
کتنی رکعتیں پڑھی جائیں، تو میں آپ کو بتاتی ہوں کہ ہمارے پیارے آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 2 رکعت کا ارشاد فرمایا ہے، تو ہم نے بھی نماز چاشت کی 2 رکعتیں ادا کرنی ہے۔ ناظرین کرام، آج کی اس ویڈیو میں ہم نے آپ کو نماز اشراق اور نماز چاشت کا مکمل طریقہ سمجھایا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں نماز اشراق اور نماز چاشت اور اس کے ساتھ ہی فرض نمازوں کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین کرام، اگر آپ کو میری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو براہ کرم اس کو لائک اور شیئر کر دیجیے، اور میرے اس اسلامی اور اصلاحی چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجیے۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔